کا مسئلہ آتا نہیں انسان کے عمل اور زندگی میں. کیوں؟ یہ باغوں سے اور تقریروں سے داڑھی کا مسئلہ آتا نہیں انسان کے عمل اور زندگی میں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مسئلہ علمی مسئلہ نہیں ہے, قانونی مسئلہ نہیں ہے, یہ مسئلہ خالصتاً محبت رسول کا مسئلہ ہے, خالصتاً محبت رسول کا مسئلہ ہے. محبت جب پیدا ہوتی ہے, ایک صحابی ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو انہوں نے دیکھا ہے, کھانا کھا رہے ہیں, پیالے کے اندر سالن میں انگلی چلا رہے ہیں, میزبان نے کہا کہ اس میں نہ کوئی بوٹی ہے, اس میں نہ کوئی قتلہ ہے, آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا یہ مجھے معلوم ہے کہ نہ اس میں بوٹی ہے نہ قتلہ ہے, مگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ادا کی نقل اتار رہا ہو کہ جب آپ اس طرح قتلے کو ڈھونڈا کرتے تھے. اب آپ بتائیے کہ سوائے محبت کے اور کیا ہے؟ خالصتاً محبت کا مسئلہ ہے. صاحب درد میں نے اس لیے کہا کہ جس طرح پیدائشی طور پر اللہ تعالیٰ کسی کی آواز کا درد دے دیتے ہیں, لیکن آواز کا درد اور ہے, دل کا درد اور ہے. ضروری نہیں ہے کہ اگر آواز میں درد ہے تو دل میں بھی درد ہو, اور جب تک دل میں درد نہیں ہے تو آواز کا درد مفید نہیں. ایک صاحب درد تھے, صاحب درد سے مراد یہ ہے کہ ان کے کلام کے اندر بڑی تاثیر تھی, جو پڑھتا تھا دیوانہ ہو جاتا تھا. کچھ اللہ تعالیٰ نے ایسی ان کو صفت عطا فرمائی تھی, خالی نہیں تھے, بڑے صاحب جس تھے, لیکن زندگی کی آزادانہ یعنی داڑھی اور مونچھ کا صفایا ہے. اکبر کا شعر ہے, داڑھی اور مونچھ کا صفایا ہے فارغ البال, اس کو کہتے ہیں. وہ کہتے تھے کہ فارغ البال وہ بنتا ہے کہ داڑھی مونچھ دونوں صاف کرتے ہیں, بال سے فارغ ہو گیا. وہ بھی باوجود اس کے کہ اللہ والے تھے مگر فارغ البال تھے. ان کے کلام کا کوئی شعر ایران میں پہنچا, کسی بیچارے غم زدہ آدمی نے پڑھا, اس کا دل لوٹ گیا اور فوراً اس نے یہ پوچھا کہ یہ کس کا شعر ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ دہلی میں ایک بڑے صاحب درد جو درویش ہے ان کا ہے. بس اس نے اپنا بستر لپیٹا اور کہا کہ میں تو اس درویش کے پاس جا کر اپنی زندگی گزاروں گا. دلی پہنچے اور پہنچنے کے بعد انہوں نے یہ سوال کیا اور پوچھا کہ بھائی اس نام کے کوئی اللہ والے, کوئی درویش, کوئی خانقاہ ہے کوئی؟ لوگوں نے کہا کہ بھائی اس نام کے ایک شاعر تو ہیں, لیکن نہ کوئی خانقاہ ہے, نہ کوئی مدرسہ ہے, نہ کوئی درویش وغیرہ ہے, لیکن ہاں ایک شاعر ہے. میں نے کہا اچھا خیر, یہی سی آپ مجھے ان کا پتہ بتا. ان کا پتہ بتا دیا لوگوں نے. جب وہاں پر یہ پہنچے تو گلی میں پہنچ کے انہوں نے یہ دریافت کیا اور پوچھا کہ بھائی اس نام کے کوئی بزرگ ہیں, ان سے میں ملنا چاہتا ہوں, وہ کہاں ہیں؟
उन्होंने कहा वो सामने चारपाई पर बैठे हुए वो हजाम उनकी हजामत बना रहा है, वो दौड़ी मंगवा रहे थे, वो ये अब ये आदमी तो बेचारा उम्मीदें बांध कर आया है ईरान से और ये समझ कर आया है कि मैं किसी दरवेश के पास जा रहा हूं और आके देखता है कि ये तो दाढ़ी साफ करा रहा है, ये क्या किस्सा है। एकदम झिझक के खड़ा हो गया और कहने लगा आगा रेशमी तराशी, आगा रेशमी तराशी। तो जैसे इस जमाने के नौजवान बेफिक्री का जवाब दे देते हैं, उन्होंने भी जवाब दे दिया बले रेशमी तराशम वले तरू ने कसमई हराशम। जी हां साहबजादे, मैं अपनी दाढ़ी छील रहा हूं, किसी का दिल तो नहीं छील रहा हूं। भले रेशमी तराशम वले दरू ने कसमई हराशम। उस मुसाफिर ने कहा कि ये तूने क्या कहा कि किसी का दिल नहीं छील रहा है। उसने कहा बले दिल रसूलुल्लाह ने खराशी। अरे जालिम, जिस वक्त ये उस तरह तेरे चेहरे पे चल रहा है तो ये रसूलुल्लाह का दिल छीन रहा है। ये तूने क्या कहा कि किसी का दिल नहीं छीन रहा है। गुस्सा को साहिब दर्द तो भाई फौरन हज्जाम का हाथ पकड़ लिया बस और घर हो गए, जारी हो गया और कहने लगे तो जजाक अल्लाह के चश्मम बाल कर दी, जजाक अल्लाह के चश्मम बाज कर दी, मरा बाजा ने जहां हम राज कर दी। खुदा तेरा भला करे, आज तक मैं रसूलुल्लाह का दिल दुखा रहा था, किसी ने मुझे बताया नहीं, लेकिन आज तूने मुझे ये बता दिया, आज तो तूने मुझे रसूलुल्लाह से मिलवा दिया। मैंने अर्ज किया कि ये कानून का मसला नहीं, तकरीरों का मसला नहीं, मोहब्बत रसूल का मसला है। कुदरती बात है, दुनिया में हमने देखा है और गुलामान गुलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको जिस आलिम से मोहब्बत हो जाती है उन्हीं की तरह कचोगा, उन्हीं की तरह की बंडी, उन्हीं की तरह की टोपी, उन्हीं की तरह का जूता, उन्हीं की तरह की चीजें इस्तेमाल करते। क्यों? किसी ने कहा आपसे? नहीं, मोहब्बत है। जिससे मालूम हुआ कि मोहब्बत की एक खासियत यह है कि महबूब के हुलिये की नकल उतारना, महबूब के हुलिये की नकल उतारना मोहब्बत में दाखिल है। रसूलुल्लाह चलते किस तरह थे, रसूलुल्लाह बैठते किस तरह थे, रसूलुल्लाह लिबास किस तरह पहनते थे, रसूलुल्लाह का चेहरा मुबारक कैसा था और रसूलुल्लाह का तरीका गुफ्तार कैसा था। तो ये नकल उतारना जो है ये मोहब्बत की निशानी है, ये किसी से कहने की बात नहीं है। जब हमारे और आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत हो जाए तो फिर आप पूछ पूछ के अमल करेंगे कि रसूलुल्लाह ने किस तरीके की क्या जवाब दी है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि मलाइका में तो मासियत और गुनाह की गुंजाइश नहीं, और जिनमें मासियत की कुव्वत ही मौजूद न हो उनकी इताअत इताअत नहीं। यही वजह है दरख्त इबादत नहीं करते, सूरज इबादत नहीं करते, चांद इबादत नहीं करते, सितारे इबादत नहीं करते, जर्रा जर्रा जो तो इबादत में है। लेकिन इबादतें दो किस्म की हैं, एक इबादत है तामील हुक्म, तामील हुक्म ये भी इबादत है, और तामील हुक्म जबरी तौर पर
اللہ تعالیٰ جو سورج کو حکم دیتا ہے سورج اس کی اطاعت پر مجبور ہے، چاند کو اللہ تعالیٰ جو حکم دیتا ہے چاند اس کی اطاعت پر مجبور ہے، ستاروں کو جو حکم دیتا ہے اس کی اطاعت پر مجبور ہے، درختوں کو اللہ تعالیٰ نے حالت قیام میں کھڑا کر دیا ہے، نہ حالت رکوع میں جا سکتے ہیں نہ حالت سجدے میں جا سکتے ہیں، دریا کو اگر اللہ تعالیٰ نے بہنے پہ لگا دیا ہے تو وہ ایک لمحے کے لیے ٹھہر نہیں سکتے، اگر جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے سجدے کی عبادت میں لگا دیا ہے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ الگ الگ عبادتوں کے ٹکڑے کر کے اللہ تعالیٰ نے دوسری مخلوقات کو دیے، درختوں کو قیام کی عبادت دی، قیام آپ کی نماز میں ہے، چوپاؤں کو اللہ تعالیٰ نے رکوع کی عبادت دی، ہر وقت رکوع میں نہ کھڑے ہو سکتے ہیں نہ سجدے میں جا سکتے ہیں، اور بازوں کو سجدے کی عبادت دی، وہ مخلوق ہے جو زمین کے اوپر رینگ کی چلتی، ہر وقت زمین کے اندر ہے، جیسے کہ آپ سجدہ کریں سر آپ کا زمین میں ہے، تو فرمایا کسی کو قیام کی دی اس کو رکوع کی نہیں دی، کسی کو رکوع کی دی قیام کی نہیں دی، کسی کو سجدے کی دی رکوع کی نہیں دی، لیکن ایک مخلوق اللہ کی نظر میں سب سے کامل درجے کی مخلوق تھی، مخلوق انسانی، جب اس کو اللہ نے عبادت کا طریقہ بتایا تو جتنی عبادتیں ہم نے دوسری مخلوقات کو دے رکھی تھی ہم نے اس کی عبادت میں ان سب کو جمع کر دیا، آپ کی عبادت میں قیام بھی، آپ کی عبادت میں رکوع بھی، آپ کی عبادت میں سجدہ بھی، سب اجزاء کی عبادت کے جمع کر دی اللہ تعالیٰ، تو میں یہ عرض کر رہا تھا ساری مخلوقات انسان کے سوا ساری مخلوقات جو ہیں وہ اللہ کی اطاعت میں لگے ہوئے ہیں، مگر جبری عبادت ہے، اختیاری نہیں ہے، سورج جبری، چاند جبری اطاعت ہے، درخت جبری اطاعت میں ہے، اور میں نے عرض کیا کہ وہ اطاعت دوسری قسم کی اطاعت ہے، وہ اطاعت وہ نہیں ہے جس میں امتحان ہوتا ہے، کیا امتحان ہے، امتحان تو جب ہوتا ہے کہ جب یہ بھی اختیار ہو کہ چاہے اطاعت کرے چاہے نافرمانی کرے، اختیارات دونوں دے دیے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کس اختیار کو کام میں لاتا ہے، فرمایا کہ ابر بازو مہو خورشید و فلک درکارن، ابر بازو مہو خورشید و فلک درکارن، تا تنانے بکفاری و بغفلت نہ پوری، ہمارے پہلے تو سرکشت فرما بردار، شرط انصاف نہ باشد کی تو فرما نہ بری، سب اللہ کی بات میں لگے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُ، کوئی ذرہ ایسا نہیں ہے جو اللہ کی باقی نہ بیان کرتا ہو، آپ اس کی زبان نہیں سمجھتے لیکن وہ عبادت نہیں ہے جو عبادت اللہ نے آپ کو دی ہے، وہ عبادت نہیں ہے، تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی جنات کے اندر دونوں صلاحیتیں موجود ہیں، جیسے کہ انسان کے اندر دونوں صلاحیتیں موجود ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے حکم دیا نماز پڑھو، آپ ہمت کر کے سب کی
چیزوں کو چھوڑتے ہیں نماز پڑھتے ہیں. لیکن ایسے بھی لوگ ہیں کہ وہ ہمت کر کے نماز کی پرواہ نہیں کرتے ہیں, سب اپنے کاموں میں لگے رہتے ہیں. معلوم ہوا کہ انسان کے اندر یہ دونوں صلاحیتیں موجود ہیں, اطاعت کی بھی اور اطول حکمی کی بھی. اب اطاعت پر آپ کو انعام ملے گا, نافرمانی پر سزا ملے گی. لیکن اگر آپ کے اندر نافرمانی کی صلاحیت ہی موجود نہیں ہے تو اطاعت پر انعام کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ آپ کی اطاعت تو مجبوری کی بات ہے. اسی لیے فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. یوں تو کائنات کا ہر ذرہ اللہ کی اطاعت میں لگا ہوا ہے, وہ اطاعت جبری عبادت ہے. جبری عبادت کا نام عبادت نہیں ہے, اختیاری عبادت کا نام عبادت ہے. اور اختیاری عبادت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان اور جنات کو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے عطا فرمائی ہے. اب یہ بات عبادت کیا ہے, جیسا کہ میں نے کہا بہت سے لوگوں کو یہ کہتے میرے ان کانوں نے سنا ہے, سب اللہ کی عبادت نہیں کرتے تو کیا کرتے ہیں؟ دھوپ نکلتی ہے ہم کہتے ہیں اللہ میاں سے سر آنکھوں تک. اللہ تعالیٰ بارش برساتے ہیں, ہم کوئی اللہ میاں کی بارش کو واپس چوری کر دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں سر آنکھوں پر بہت اچھا ہوا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے زلزلہ آ جاتا ہے, ہم کہتے ہیں جی بہت اچھا سر آنکھوں پر ہوا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے سیلاب آ جاتا ہے, ہم کہتے ہیں جی حضور بہت اچھا سراخوں پر. تو یہ اطاعت نہیں تو کیا اس کا نام نہیں ہے, کیونکہ یہ اطاعت مجبوری کی عبادت ہے. اور یہ عبادت دیوار بھی کرتی ہے, درخت بھی کرتے ہیں, چاند بھی کرتے ہیں, سورج بھی کرتے ہیں, سب کرتے ہیں. اس کے لیے نبی نہیں آتے, اس کے لیے شریعت نہیں آتے. عبادت وہ ہے جس میں انسان کے اختیار کو دخل ہے. اس لیے عبادت کے معنی تھوڑے سے بتانے کی ضرورت ہے. ایک تو عبادت کی بحث طالب علمانہ ہے. طالب علمانہ سے مراد میری یہ ہے کہ وہ عربی کے موٹے موٹے سے الفاظ سنیں اور سن کے آپ یہ کہیں کہ یہ مولوی صاحب تو آج ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے شاید اپنے کسی درجے کو پڑھا رہے ہیں, اس لیے کہ ہم تو سب طالب علم نہیں ہیں, یہ تو طالب علموں کو پڑھانے کی بات ہے. مگر نہیں, سمجھ میں آ جائے. آپ لغت کی کتابوں میں دیکھیں تو آپ کو یہ ملے گا کہ عبادت کے معنی آتے ہیں غایت التذلل, یعنی انتہا درجے کی پستی اختیار کرنا. انتہا درجے کی کیا مطلب؟ یعنی یہ ہاتھ ہے, یہ جھکا اور جھکا اور جھکا اور جھکا اور جھکا اور جھکا اور زمین پر لگ دیا. جھکنے کی انتہا ہو گئی, اور کیا ہو, اب کہاں جائے؟ انتہا درجے کی پستی اختیار کرنا, یہ عبادت کے معنی ہے. اس سے ایک بات صاف نکل آئی, دنیا کے جس مذہب میں سجدے کی عبادت نہیں ہے, اس مذہب کو یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ ہمارے مذہب میں عبادت ہے. اس کو حق ہی حاصل ہے, کیونکہ عبادت کے معنی ہے پستی کا وہ درجہ اختیار کرنا کہ جس کے بعد پستی کا کوئی درجہ باقی نہ رہے.
یہ عبادت ہے. آپ یہ کہیں گے کہ صاحب اگر یہی ہے تو پھر جو بتوں کو سجدہ کرتے ہیں وہ تو سر رکھ دیتے ہیں, وہ بھی عبادت ہے. تو آپ نے اصل میں نسخے کا ایک حصہ سنا, دوسرا حصہ نہیں سنا. اور جب تک یہ دونوں آپ نہیں ملائیں گے اس وقت تک آپ کو عبادت کا مفہوم اگر مفہوم ہے انتہا درجے کی پستی کسی کے سامنے اختیار کرنا, تو میں اگر آپ کو سجدہ کرتا ہوں تب بھی عبادت ہے, میں اگر بتوں کو سجدہ کرتا ہوں تب بھی عبادت ہے, میں اگر گائے کو سجدہ کرتا ہوں تب بھی عبادت ہے, میں اگر ستاروں کو سجدہ کرتا ہوں تب بھی عبادت ہے. لیکن بات میری پوری نہیں ہوئی. پستی کا وہ درجہ اختیار کرنا کہ جس کے بعد پستی کا کوئی درجہ باقی نہ رہے, ایک بات. اس پستی کے سامنے, اب یہ دوسری بات, ہر ایک کے سامنے, اس پستی کے سامنے کہ جس کی بڑائی اس درجے پر ہو کہ اس سے زیادہ بڑائی کسی کو حاصل نہ ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر خود الطاف کو سجدہ کریں, آپ نبی کو سجدہ کریں, آپ ستاروں کو سجدہ کریں, آپ گائے کو سجدہ کریں, آپ نے پہلے جس پر تو عمل کر لیا ہے لیکن آپ تو اس ہستی کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں, اس ہستی کے سامنے پستی اختیار کر رہے ہیں کہ جو مخلوق آپ سے بھی کمتر دل دیتی ہے, گائے تو آپ سے کمتر ہے, پتھر آپ سے کمتر ہے, سورج آپ سے کمتر ہے, چاند آپ سے کمتر ہے. جس کا مطلب یہ ہے ایک انسان انتہا درجے کی پستی اختیار کرے مگر کس کے سامنے, اس پستی کے سامنے کہ جس کی بڑائی اتنی بڑی ہو کہ اس کے آگے کسی کی بڑی ہو. جس کا حاصل یہ نکلا کہ جب تک اللہ کے سامنے انسان انتہائی پستی اختیار نہ کرے اس وقت تک عبادت کا مفہوم نہیں کرتا. اب آپ اس چراغ کو لے کے دیں گے دنیا کے کس مذہب میں عبادت ہے, دنیا کا کون سا مذہب عبادت کا دعویٰ کرتا ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ سوائے مذہب اسلام کے, ایک بات. دوسری بات یہ کہ اصل میں نماز پر جو زیادہ زور دیا جاتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل میں صحیح معنی میں اگر آپ دیکھیں تو عبادت کا جو مصداق ہے وہ نماز ہے, کیونکہ روزہ اس میں کوئی پستی نہیں ہے, معاف کیجیے, کوئی ذلت آپ اختیار نہیں کر سکتے. کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں, یہ تو آپ ایسا بے نیازی دکھا رہے ہیں جیسے آپ ملائکہ اور فرشتوں کی فہرست میں شامل ہو گئے. آپ زکات دے رہے ہیں, آپ کا ہاتھ اوپر ہے, یہ کوئی پستی تو نہیں ہے, یہ تو آپ کی عزت ہے. روزے کو جو ہم عبادت کہتے ہیں وہ تعمیل حکم کی وجہ سے کہتے ہیں, زکات کو جو عبادت کہتے ہیں تعمیل حکم کی وجہ سے کہتے ہیں, حج یہ بھی عشق اور محبت کا لباس پہن کر آپ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں, یہ کوئی پستی نہیں. عاشق بننا کوئی ذلت اور پستی کی بات نہیں ہے, آپ کا مقام بہت بلند ہوتا ہے, بڑی بے نیازی ہے, یہ بھی کوئی پستی نہیں.
معلوم یہ ہوا کہ ارکان اسلام میں اگر آپ دیکھیں صرف نماز ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر وہ مفہوم پایا جاتا ہے کہ آپ پستی کا وہ درجہ اختیار کریں کہ جس کے بعد پستی کا کوئی درجہ باقی نہ رہے, اور وہ یہ ہے کہ سر جیسی چیز کو جھکاتے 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 زمین بٹا دیتے. یہ پستی کا آخری درجہ, وقت ختم ہو گیا ہے. ایک بات بیچ میں یاد آ گئی, اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ ساری نماز میں کون سا حصہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے, ساری نماز میں سب سے زیادہ حصہ جو اللہ کو پسند ہے وہ ہے سجدہ, وہ سجدہ ہے. حضرت جنید بغدادی سے کسی نے پوچھا تھا, حضرت جی سجدے کے مسائل کیا ہیں ذرا بتائیے. فرمایا کس کے لیے پوچھتے ہو, ہمارے لیے یا تمہارے لیے؟ فرمایا کہ حضور میں تو سجدے کے خرائط پوچھتا کا نہیں, تمہارے لیے اور ہے ہمارے لیے اور ہے. کیا فرمایا؟ تمہارے لیے تو سجدے کے شرائط یہ ہے کہ پیشانی, اسی لیے اگر کوئی سافے کے اوپر سجدہ کرے سافے کا یہاں بندھا ہوا ہو سجدہ نہیں ہوگا, یہ پیشانی لگنی چاہیے اور یہ ناک کا نرم حصہ, یہ دو چیزیں لگ جائے سجدہ ہو جاتا ہے. تمہارے لیے بھی یہ ہم نے کہا حضور اور آپ کے لیے, اللہ ہمارے لیے, ہمارے لیے شرط یہ ہے کہ جب ایک دفعہ سر رکھ دیا جائے تو جب تک دم نہ نکلے اس وقت تک نہ اٹھایا جائے, یہ ہمارا سجدہ. اور شیر پڑھ دیا, فرمایا کہ آ سجدہ ایک تنز سر میں شود جدا, آ سجدہ ایک تنز سر میں شود جدا, درکشور وفا دن حشنام کر دا اند. ہمارے یہاں وہ سجدہ سجدہ نہیں جسے تم سجدہ کہتے ہو. اسی لیے وہ کہاں نے کہا بیٹھ سے پڑھو تو آدھا سوا, کھڑے ہو کے پڑھو پورا سوا. اور یہ نفل کی بات میں کر رہا ہوں, فرض میں اختیار نہیں ہے, فرض میں قیام فرض ہے. اگر آپ کو کھڑے ہونے کی جگہ نہ ہو, قوت نہ ہو, تب آپ کا یہ فرض ثابت ہو جائے گا, اب آپ فرض بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں. لیکن لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ فرض بھی جتنی چاہے بیٹھ کے پڑھ لو, یہ جائز نہیں ہے, ہر آدمی کے لیے نہیں ہے. فرض نماز کے اندر فرض, قیام بھی فرض ہے. ہاں نفلوں میں حکم یہ ہے بیٹھ کے پڑھو آدھا سوا, کھڑے ہو کے پڑھو پورا سوا. سوچیے سجدہ جب کھڑے ہو کے پڑھیں گے تب بھی ہے, بیٹھ کے پڑھیں گے تب بھی ہے. لیکن قربان جائیے شریعت اسلامیہ کے, شریعت کہتی ہے اصل میں سارا راز عبادت کا سجدے میں ہے. آپ نے بیٹھے بیٹھے اگر سجدہ کر لیا تو آپ نے کیا کیا, دو بالشت کی بلندی سے سر آپ نے ٹھکا دیا. لیکن اگر آپ نے کھڑے ہو کر سجدہ کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے 5 فٹ سے سر کو لا کر آپ نے نیچے جھکایا ہے, ثواب زیادہ ہے, ثواب زیادہ ہے. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تھک جاتے تھے نوافل میں بیٹھ جاتے تھے, لیکن جب سجدے کا وقت آتا تھا رکوع کا وقت آتا تھا تو کھڑے ہو جاتے تھے. مثلا ایک پارا تلاوت کیا گیا بیٹھے تھے, اب رکوع کا وقت آ رہا ہے. کیوں؟ سجدہ تو اصل میں وہی ہے کہ سر اتنا اونچا تو لے جاؤ جتنا تمہارا قد اجازت دیتا ہے. تو اس وقت حضور کھڑے ہو جاتے تھے اور کھڑے ہو کر رکوع کرتے تھے,
پھر اس کے بعد کھڑے ہو کر سجدے میں جاتے تھے، کیونکہ کامل درجے کا سجدہ وہ ہے جو اتنی بلندی سے سر کو نیچے ڈالا جائے۔ تو خیر، مطلب میرے عرض کرنے کا یہ تھا کہ آپ عبادت کے معنی سمجھیے، عبادت کے معنی آتے ہیں انتہا درجے کی پستی اختیار کرنا اس ہستی کے سامنے جس کی بڑائی آخری بڑائی ہو، اس کو عبادت کہتے ہیں۔ غیر اللہ کے سامنے کوئی پستی اختیار کرتا ہے تو وہ اپنے کو پست کرتا ہے، اس کا نام عبادت نہیں ہے۔ فرمایا کہ ہم نے انسان اور جن کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ دعا کیجیے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ نادر آڈیو تقاریر اور کلام شاعر بزبان شاعر کے دو منفرد سلسلے نداء الاسلام کیسٹ سیریز اور کاروان سخن کیسٹ سیریز، ترتیب و پیشکش عبد المتین منیری، دار المعارف، امین الدین روڈ، منیر آباد، بھٹکل، ین کے، پن کوڈ نمبر 581320، انڈیا۔ ای میل کا پتہ بازگشت @bhatkalis.com۔